حضرت ابن مسعود رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے جس رات معراج کرائی گئی میری ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی، انہوں نے مجھ سے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی امت کو میری طرف سے سلام پہنچا دیں اور انہیں یہ بتلا دیں کہ جنت کی مٹی بڑی پکیزہ اور پانی بہت شیریں ہیں اور وہ چٹیل میدان ہے، اس کے درخت کہنے سے اگتے ہیں۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔ اللہ کی ذات پاک ہے، ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ ہی کے لیے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور اللہ بہت بڑا ہے۔ ریاض الصالحین، کتاب الاذکار، حدیث نمبر 1440، سند حدیث حسن۔ This video is created and designed by Infopedia PK.